दुनिया में सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों कौमें आबाद हैं और हर कौम, हर इलाके की अपनी तारीख और अपने रस्म रिवाज, रहन सहन और सकाफत एक दूसरे से मुख्तलिफ है। और लगभग तमाम कौमों दस्तकारी या हैंडमेड क्राफ्ट जिसका आगाज तो कदीम तहजीब मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, टैक्सिला के जमाने में हो चुका था, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ उसमें निखार आता गया। इस वक्त भी दुनिया भर में घरेलू दस्तकारी के तौर पर कपड़े, मट्टी के बर्तन, तांबे के ज़रूफ, ऊंट के हड्डियों से मुख्तलिफ मसनूआत की तैयारी के साथ साथ खालों से शामियाने, कालीन की कढ़ाई, पीतल, तांबे के ज़रूफ मुख्तलिफ ममालिक में घरों में हाथों से तैयार किए जा रहे हैं। मगर घरेलू दस्तकारी के हवाले से पाकिस्तान उनमें सबसे ज्यादा खुद कफील है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पूरे जनूबी एशिया में मुल्क पाकिस्तान वो वाहिद खत्ता है जहाँ 80% हुनरमंद रहते हैं जो कि अपने हाथों से न सिर्फ कदीम फन को जिंदा रखे हुए हैं बल्कि इनके हाथों के कमाल जमाल के तौर पर मुख्तलिफ बेशुमार मसनूआत की दुनिया भर में मांग है। पाकिस्तान में अगर हाथों से कालीन बुने जा रहे हैं तो मट्टी से दीदाजेब ब्लू पोएट्री तैयार हो रही है, कोई तांबे और पीतल के ज़रूफ बनाकर उस पर काशीगरी कर रहा है, तो कोई खजूर के पत्तों से टोकरियां और मुख्तलिफ शोपीसेस तैयार करने में लगा हुआ है। मगर हुकूमत की अदम तवज्जोही के बाद ये हुनरमंद जो कि नस्ल दर नस्ल हजारों साल से अपने हाथों का जादू जगा रहे हैं, न सिर्फ परेशान हैं बल्कि बेहाल हैं। इसकी क्या वजूहात हैं, ये जानने के लिए आपको लेकर जाऊंगा मुल्तान स्टेडियम के नीचे पाकिस्तान हैंडीक्राफ्ट शॉप, जहाँ सबसे पहले दिखाऊंगा आपको मुख्तलिफ मसनूआत की तैयारी और तैयार शुदा मसनूआत। फिर बातचीत करेंगे, तो आइए चलते हैं। मैं हूं मुसाफिर पाकिस्तानी मुख्तार अहमद भाई जी, साथी कैमरामैन शब्बीर भट्टी कैमरा मुल्तान स्टेडियम के नीचे उस इलाके में जहां बेशतर दुकानें खंडरात के मनाजिर पेश कर रही हैं और उन पर नशाबाजों का कब्जा हो चुका है। पूरे स्टेडियम के नीचे ये वाहिद शॉप है जो कि न सिर्फ आबाद है बल्कि उसमें काम करने वाले कारीगरों ने न सिर्फ मुल्तान बल्कि जनूबी पंजाब समेत पाकिस्तान भर की सकाफत को जिंदा रखा हुआ है। जहाँ हुनरमंद मुल्क में दस्तकारी खत्म हो जाने के बावजूद काम काज के जरिए अपने अपने फन को जिंदा रखे हुए हैं। ये है कालीन बुनने की वो खुड्डी जिस पर हाथों से हुनरमंद कालीन तैयार करते हैं। और ये कालीन सिर्फ एक रोज में ही नहीं बल्कि एक कालीन की तैयारी में 3 माह या उससे ज्यादा का अरसा सर्फ हो जाता है। मगर कालीन बन जाने के बाद उसकी मार्केटिंग ना होने के सबब, उसके खरीदार ना होने के सबब उनकी फरोख्त में दुश्वारी का सामना, जिसकी वजह से नई नस्ल धीरे धीरे इस काम से दूर हो रही है। ये है वो टेबल जहाँ आज भी लकड़ी के ठप्पों से कपड़ों की छपाई की जाती, मगर ये फन भी हुकूमत की अदम तवज्जोही के बायस रोबा ज़वाल है। इसी वजह कर इसके फनकार भी खत्म हो रहे हैं। ये है वो शोबा जहाँ मेहनतकश जफाकश कुम्हार अपने हाथों से मिट्टी के बर्तन तैयार करते हैं और फिर इन्हें रंग रोगन के लिए दूसरे शोबे में भेज दिया जाता है। ये है मिट्टी के बर्तनों को रंग रोगन करने वाला शोबा जहाँ मिट्टी के बर्तनों को रंग कर एक नई शक्ल दी जाती है जिसे ब्लू पोएट्री का नाम दिया जाता है और इसकी दुनिया भर में मांग है। मगर अब ये सिर्फ शोकेसों में सजी हुई है। अब मैं जिस जगह मौजूद हूँ यहाँ ऊंट की हड्डी से तैयार करदा मसनूआत मौजूद हैं, मगर हुकूमती सतह पर कोई तवज्जो न होने के सबब ये फन भी धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है।
یہ ہے نت نئے ڈیزائن چھوٹے اور بڑے لیمپوں کا شعبہ جسے اونٹ کے کھال سے تیار کیا جاتا ہے اور پھر ان پر نقاشی کی جاتی ہے، مگر اس کے مہنگا ہونے کے سبب دھیرے دھیرے نہ صرف اس کی فروخت ختم ہو رہی ہے بلکہ اسے بیرون ملک نہ بھیجے جانے کے سبب یہ فن بھی دم توڑ رہا ہے۔ اسی حوالے سے مسافر پاکستانی نے اسٹال پر موجود ایک کاریگر سے بات چیت کی اور قیمت جاننے کے ساتھ ساتھ ان سے یہ دریافت کیا کہ شعبہ کیوں ختم ہو رہا ہے، تو ان کا کہنا تھا یہ کس سے تیار ہوتے ہیں؟ کیمل اسکن سے۔ کیمل اسکن؟ جی اچھا، کیمل اسکن سے تیار ہوتے ہیں۔ یہ بتائیے یہ لیمپ کی قیمت جو ہے کیا ہے اس وقت؟ یہ مختلف پرائز ہوتے ہیں۔ کیا پرائز ہوتی ہے؟ جیسے یہ ہے اس کی 1600 روپے ہے، تو اس سے 2200 روپے، اس سے جیسے سائز بے سائز بڑھتا جاتا ہے قیمت پڑتی ہے۔ سب سے بڑا سائز جو ادھر پڑا ہوا یہ ہاں، اس کی کیا قیمت؟ کون سے والے کی؟ سب سے بڑا جو سر یہ تقریباً ہے 6000۔ اچھا اچھا، اونٹ کی کھالوں سے اور کیا کیا تیار کرتے ہیں؟ سر لیمپس ہوتے ہیں، لیمپ ٹیبل لیمپ، بس یہی ہوتا ہے اس میں۔ اچھا، یہ تو اس کی مانگ ہے شہر میں نہیں ہے؟ اس شہر میں ملتان میں تو نہیں ہے، ان باہر ملکوں والے بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ ملتانی کھسے یا تلی جسے دنیا بھر سمیت پاکستان میں انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، اس شعبے پر بھی گویا قیامت سے ٹوٹ گئی ہے۔ نسل در نسل اس کام کو کرنے والے اب یہ کام چھوڑتے جا رہے ہیں اور ماں سوائے چند کوئی اس کام کرنے کو تیار نہیں۔ اس حوالے سے اس شاپ پر بھی ایک بزرگ شخصیت اپنے ہاتھوں سے کھلسا اور تلی تیار کر رہے تھے۔ ان سے مسافر پاکستان نے ان کے تعارف کے ساتھ ساتھ کام کے بارے میں پوچھا تو ان کا کہنا تھا، میرا نام استاد منظور حسین سر۔ کتنے عرصے سے آپ یہ کام کر رہے ہیں؟ مجھے ہو گئے 55 سال۔ اچھا، 55 سال سے منظور بھائی یہی ہیں آپ یا کہیں اور تھے؟ پہلے ہم اپنے گھر تھے، پھر گورنمنٹ آف پاکستان نے ہمیں یہاں پہ جگہ دی ہے سر۔ اچھا، ہاں جی، جنرل پرویز مشرف کے دور میں۔ اچھا، تو وہاں سے ہم چھوڑ کے ادھر آئے، انہوں نے کہا بھائی یہاں بیٹھ کے لوگوں کو کام دکھاؤ، اپنا روایتی کام ہے اور ان کو زندہ رکھو، وہاں بیٹھ کے لوگ آئیں تمہارے پاس دیکھیں آپ کا کام اور وہ خوش ہوں بھئی ابھی تک وہ پرانے لوگ کام کر رہے ہیں۔ تو خود سے آپ صرف خود سے بناتے ہیں یا کچھ اور بھی بناتے ہیں؟ میں صرف خود سے اور کنیالی کا کاریگر ہوں سر۔ اچھا، خود سے ایک خودسا کتنے دن میں تیار ہو؟ ایک خودسا سادہ تلے کے بغیر سر 1 دن میں تیار ہوتے ہیں، اور جو یہ میں بنا رہا ہوں اس کے اوپر 5-6 دن لگ جاتے ہیں سر جی۔ یہ ہاتھ کی کڑھائی ہے سر یہ۔ جی جی، ہاں جی۔ اچھا، یہ جو خود سے یہاں تیار ہوتے ہیں اس کے بعد یہ کام مارکیٹ میں فروخت؟ نہیں، مارکیٹ نہیں، میرے گاہک ہیں خاندانی، باپ دادا سے چل رہے ہیں۔ جی جی، جیسے ہمارے باپ دادا نے کام کیا ہے، پھر یہ گاہک کسٹمر ہے ہمارے، دادا پھر پوتا، پھر ایسے سسٹم چل رہا ہے۔ کوئی 2 سال کے بعد آتا ہے، کوئی 4 سال کے بعد آتا ہے۔ اللہ نے ہمیں نام دیا ہوا اس کام میں، اور ہم صدارتی ایوارڈ یافتہ ہیں۔ 2008 میں ہمارے بزرگوں کو یہ صدارتی ایوارڈ ملا تھا۔ ماشاءاللہ، ملتانی خود سے پہچان ہے ملتان کی؟ جی، ملتان کی پہچان ختم ہوتا جا رہا ہے جی۔ لوگ اس سے ہٹ رہے ہیں، بنانے والے بھی ہٹ رہے ہیں اور پہننے والے بھی اس کو کم پہن رہے ہیں، لیکن 15-20 سال یہ کام بالکل ڈاؤن رہا ہے۔ اب آہستہ آہستہ یہ پھر عروج پہ آ رہا ہے کہ لوگ دیکھا دکھائی میں پہنتے ہیں یہ۔ ہاں، 15-20 سال تو یہ کام بالکل لوگ اس سے ہٹ گئے۔ کیا سمجھتے ہیں آپ کتنے کاریگر رہ گئے ہوں گے؟ میرے خیال میں وہی کاریگر رہ گیا جو خاندانی اپنے باپ دادا سے یہ پیشہ کر رہے ہیں۔ اچھا، دوسری نویں فوج اس میں ہاتھ نہیں بٹا رہی، وہ کہتے ہیں یہ کام اچھا نہیں ہے، یہ ترقی والا کام نہیں ہے جی۔ بس یہ اپنے نام کو رکھو اور چلاؤ کام، بس باقی جو ہے نا لوگ اس میں دلچسپ نہیں ہے۔ یہ تو تھی پاکستان میں دستکاری یا ہینڈ کرافٹ کی ڈوبتی کشتی کی کہانی۔ اگر حکومت نے فوری نوٹس لے کر اس طرح توجہ نہ دی تو ملک کے اندر ملک کی تہذیب اور ثقافت کا جنازہ نکل سکتا ہے۔